مکتب امامت کی طرف سے جواب نظر بحابیت سے مخالفین اور مکتب امامت سے وابستہ علم دین کا موقف یہ ہے کہ قرآن مجید کی آیات ایک دوسرے کی تفسیر کرتی ہیں لہٰذا اگر قرآن کریم میں ایک مقام پر آیت موجود ہے تو صورت المائدہ میں یہ آیات بھی موجود ہے اگر وہ آپ کے پاس آئیں تو آپ کے ان کے درمیان فیصلہ کریں یا ان سے مول مولیں اور اگر آپ ان سے وہ موڑ لیں تو وہ آپ کو ہرگز کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا پائیں گے اور اگر فیصلہ کریں تو ان کے درمیان انصاف کے مطابق کریں اس آیت مجیدہ سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو اہلی کتاب میں فیصلہ کرنے کا اختیار دی ہے اگر زوجین میں ناچاکی ہو جائے تو اس کے فیصلے کے لیے خدا عالم نے حکم مقرر کرنے کا حکم دیا ہے جیسا کہ اشارت قدرت ہے اور اگر تمہیں ان دونوں میں ناچاکی کا اندیشہ ہو تو تم ایک حکم مرد کے خاندان سے اور ایک حکم عورت کے خاندان سے روانہ کرو اگر وہ اصلاح کے خواہشمند ہوں گے تو اللہ ان کے توفیق توفیقت عنایت کرے گا ہمارا موقف یہ ہے کہ مذکورہ دو آیات پہلی آیات مجیدہ کی متضاد نہیں ہیں اور ان آیات کو سمجھنے کے لیے درجر ذیل مثال پر غور فرمائے حکومت نے کسی شخص ہو قاضی مقرر کیا تو اسے حکومت کی طرف سے یہ حق حاصل ہے کہ وہ مقدمات کا فیصلہ کرے البتہ اسے اپنی طرف سے کسی دوسرے کو قاضی مقرر کرنے کا اختیار نہیں جبکہ حکومت کے سربراہ کو یہ حق حاصل ہے کہ چاہے وہ تو خود فیصلہ کرے یا فیصلہ کے لیے کسی کو قاضی مقرر کرے اسی طرح سے مالک الملک اللہ ہے اور فیصلہ کرنا اسی کا حق ہے چاہے وہ اپنے عدل کے تحت خود فیصلہ کرے یا اگر چاہے تو کسی کو حکم مقرر کر دے اور حکم اور قاضی کا فیصلہ بھی دراصل اس کا اپنا ہی فیصلہ ہے کیونکہ انہیں بھی خدا نے اس عہدے جلیلہ پر فائز کیا ہے انبیاء اکرام کو اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کرنے کا حق عنایت فرمایا ہے اور اسی طرح سے زوجین کی ناچاکی کی صورت میں حکم بننے والے افراد کا فیصلہ کرنے کا حق دیا ہے بحر انبیاء کا فیصلہ اور در حقیقت خدا ہی کا فیصلہ ہے اسے علیتہ ہرگز نہیں اسی طرح سے ہم قریب بطور توصل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارنے کی بحث بھی کریں گے اللہ تعالیٰ کی بعض صفات ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنی شان کریمی سے اپنے بندوں کو ادا کی ہوئی ہے جبکہ ان کا حقیقی مالک خدا ہے